قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله اختارني واختارني أصحابي صدق اللہ الحلیم الغفور. محبت اور عقیدت کے ساتھ درود شریف پڑھیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم. آقا نہ ہوتے اجالا نہ ہوتا، آقا نہ ہوتے اجالا نہ ہوتا، یوں انسانیت کا بول بالا نہ ہوتا، بعد از رسول دو جہانوں کے اندر صدیق کا رتبہ اعلیٰ نہ ہوتا، جاتا نہ عرشوں پہ جوتی کا کھٹکا، یوں ذیشان حبشے کا کالا نہ ہوتا، چھٹتی یہ ظلمت نہ ہوتا سویرا، ناصر اگر کملی والا نہ ہوتا. انتہائی قابل صد احترام ذی وقار علماء کرام، عمائدین علاقہ، معززین شہر، اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیرت مند، جرت مند، بہادر نوجوان دوستوں، بھائیوں، بزرگوں، برادر محترم بھائی نوازش علی صاحب کی پرخلوص دعوت پر آپ کے اس علاقے میں دوسری مرتبہ آپ حضرات سے مخاطب ہونے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ عظمیٰ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا اس عظیم محفل میں آنا منظور اور مقبول فرمائے. غلامان صحابہ پل پر، غلامان صحابہ کا یہ جمع غفیر اس بات کی دلیل ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ نے نہیں چھوڑا تھا. ہم تہیہ کر چکے ہیں کہ ہم بھی صحابہ کو نہیں چھوڑیں گے. پیغمبر انقلاب، عظمت صحابہ و اہل بیت کانفرنس، اللہ تعالیٰ اس کانفرنس کا انعقاد کرانے والے دوستوں کی جان مال عزت میں برکت عطا فرمائے. آمین. اور اس کا ثواب شہدائے ناموس صحابہ کی ارواح تک پہنچا دے. بالخصوص ہمارے بھائی خالد شہید کی روح تک پہنچا دے. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے. مجھ سے قبل علماء کرام خطابات فرما چکے ہیں اور سٹیج پہ پاکستان کی خوبصورت آواز علماء حق کے ترجمان بھائی عبدالشکور ربانی برادران تشریف فرمائے ہیں. وہ آپ کے قلوب کو منور کریں گے. قائد اہل سنت، سفیر امن، نواب زمانہ، مجاہد اسلام، عالم اسلام کی عظیم شخصیت
सियासी और मजहबी रहनुमा हज़रत अक़दस हज़रत मौलाना मोहम्मद अहमद लुधियानवी साहब दामत बरकातुहुल आलिया तशरीफ़ ला चुके हैं, स्टेज पे आने वाले हैं। इंतहाई इख्तिसार के साथ आप हजरात से गुफ्तगू करना मकसूद है। मेरे तो पहले मैं मौलवी शौलवी को नहीं, सीधा तुक दिया बंदा मदर मुआविया साहब माशाअल्लाह चूँकि जंग की मिट्टी ना ताल्लुक रखते हैं। हक नवाज शहीद दे शहर का शहजादा है। मेरा वैसे उन्होंने नाल प्यार मुहब्बत है, साड़ी बिरादरी भी कोई इलाका भी। अल्लाह तबारक व तआला उन्होंने इल्म ते अमल दे विच बरकत अता फरमाए। वैसे जिस अंदाज नाल वो दावत दे रहे हैं ना, क़यामत करीब है। साफ ज़ाहिर है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया भी क़यामत ने आना है। ऐसियां निशानियां ज़हूर पजीर होसन ते क़यामत आसी ना जी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जदों नबूवत दा ऐलान करन वास्ते वो इनकलाबी पैगंबर इनकलाब दा ऐलान करन तो पहले फरान पहाड़ की चोटी ते खड़े होके उन्होंने अपनी चादर लहराई। अरब का रिवाज है कि कोई अहम मसला पेश आवे ना तो बिजलियां स्पीकर कोई ना, फरान पहाड़ी के उत्ते खड़े होके या बैतुल्ला दे बूहे ते खड़े होके, कुरैशियां दा कोई सरदार आम बंदा भी नहीं, वो चादर लहरावे लोग इकट्ठे हो जाते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर लहराई, मक्का दे लोग इकट्ठे हो गए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 40 साला जिंदगी उन लोगों के सामने रखी कि मैं 40 साल शबो रोज तुहाडे अंदर गुजारे। तुसी लोग आपस दे विच लड़ पवा जमीन दे मसले या बिरादरी दे मसले, तुसी बतौर सालिस समझ के मेरे कोल फैसले करावन आंदे हैं। दसो कदी 40 सालां दे विच फैसले च डंडी मारी होवे? वखण लगे नहीं नहीं, तौबा तौबा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हुजूर ने फरमाया भी तुसी मेरे कोल आके अमानतां रख ले, जेवर दी सूरत है, दिरहम दिनार पैसे दी सूरत है। जदन तुसी वापसी दा तकाजा कीता, मैं कोई हीला बहाना बनाया होवे, उन्हें कि जी नहीं तुसी ते अमीन हो, फौरन वापस कर दी अमानत। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन 40 सालां दे विच मैं कदी झूठ बोलिया होवे? वो आखन लगे नहीं तौबा, तुसी ते सादिक हो, तुसी अमीन हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चलो जिस पहाड़ी दे उत्ते मैं खलोता, अगर मैं ये आखा इस पहाड़ी दी बैक साइड रोम दा लश्कर आंदा पे जेड़ा मक्का दे कुरैशियां दे उत्ते हमला करना चाहंदा है, तुसी मन जासो। वो आखन लगे ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर असी पहाड़ी दे उत्ते चढ़ा भी देखिए सानू वो लश्कर नजर ना आवे ते असी ये सोचण ते मजबूर हो सै कि साडी अखां वेखण धोखा खा सकदी है, मुहम्मद गलत नहीं आखिया। सारा कुछ तस्लीम कर रहे हैं, सादिक भी अमीन भी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत भी कर रहे हैं, एहतराम भी कर रहे हैं। 40 सालों दे विच कोई ऐब भी नहीं सामने रख रहे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे उत्ते कुर्बान भी हो रहे। जदन मेरे महबूब पैगंबर पैदा हुए, अबू जहल ने 200 ऊंट ज़िबा कीते। मेरे महबूब पैगंबर दी विलादत बा शहादत दे उत्ते अबू लाहब ने भी खुशियां मनाईयां 40 साल तक। जदों मेरे महबूब पैगंबर नहीं बने, अब्दुल्ला इब्न मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला सारे बारी बारी जा रहे, कुर्बान जा रहे। इसी पैगंबर इनकलाब ने फरान की चोटी ते अपनी 40 साला जिंदगी सामने रख के कुरैशियों ने आख्या सुनो कुरैशियों, मैं अल्लाह का महबूब पैगंबर हां, मेरे उत्ते वही नाज़िल हुंदी है, अल्लाह ने मैनू नबी बनाया ते मैं तुहानू भी आखदा कामयाबी दे रस्ते ते चलो। वो रास्ता केड़ा? कूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफलिहून। अरब दे लोगो इस गल का इकरार करो कि अल्लाह के सिवा कोई हाजत रवा नहीं, अल्लाह के सिवा कोई मुश्किल कुशा नहीं, अल्लाह के सिवा कोई बिगड़ी बनाने वाला नहीं, अल्लाह के सिवा कोई इज्जत का मालिक नहीं, अल्लाह के सिवा कोई नफा नुकसान का मालिक नहीं। अल्लाह ही बेटियां देंदे, अल्लाह ही बेटे देंदे, अल्लाह जो चाहे कर सकदे, जिस वक्त चाहे कर सकदे, अल्लाह का गैर कुछ नहीं कर सकता। वो लोग चंद लम्हे
نبی نو بولن لگ گئے کسی دے ہاتھ میں پتھر آیا میرے پیغمبر نو مار دیتا گالاں کڈن لگ گئے تو میرے دوستو اس کو معلوم یہ ہویا کہ جدوں انقلاب کے رستے تے چلنا پوے اس وقت پتھر آندے انقلاب کے رستے تے چلنا پوے اس وقت ہتھاں دے وچ ہتھکڑی پیراں دے وچ بیڑی پاونی پوندی ہے انقلاب کے رستے تے چلنا پوے تے اس وقت موت نو دعوت دیون دے مترادف ہے میرے پیغمبر دے انقلاب دا سب نے انکار کر دیتا ہے پر قرآن پاک آخدے اولئک هم المتقون کچھ لوگ ایسے ہیں جنہاں دے دل دے وچ اللہ نے تقوی پیدا کر دیتے کچھ لوگ ایسے ہیں جنہاں نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے اس انقلاب نو لبیک کے قبول کیتا ایکسپٹ کیتا سب سے پہلے اس قرہ آسد سے جس نے میرے محبوب پیغمبر دے اس انقلاب نو قبول کیتا او اور دا نام ابو بکر صدیق انہوں نے انقلاب دا انکار کیوں کیتا ولادت 200 اٹھ ذبح کرانا لے نبی دی جان دے دشمن کیوں بن گئے جدان تک حضور محمد بن عبداللہ رہے تے مجاوروں دی عیاشیاں چل دی رہیاں نظرہ آن دی رہیاں نیاسہ آن دی رہیاں انہوں نے پتہ ہے 200 اونٹ ذبح کرنا تے 400 پبلک تو لب جانا لیکن پیغمبر نے جب انقلاب دا آغاز کیتا انہوں نے انکار اس واسطے کیتا ہے کہ یہ تو بہت مشکل رستہ ہے یہ تو نظر بندی بھی کٹنی پڑنی ہے شیب ابی طالب ہے نظر بندی دا سب تو پہلا قانون ابو جہل نے بڑھایا دوسرا قانون منظور فٹو بڑھا گیا آج تک چلتا پہ ماشاءاللہ لگتا ہے اسے دی نسل ہے جو ہے انہوں نے پتہ ہے کہ ہتھاں ہاتھ کڑیاں پیراں بیڑی بچے یتیم کرامنے پوسے یہ بیت اللہ دے مجاور بن کے بیٹھی یہ 360 خدا کوئی روزی دیندہ ہے کوئی روٹی دیندہ ہے کوئی پانی دیندہ ہے کوئی عزت دیندہ ہے کوئی ذلت دیندہ ہے یہ کی دے جا سکتے میرے محبوب پیغمبر نے جدو انقلاب کا اعلان کیتا صحابہ اکرام نے لبیک کیا میں جدو قرآن پڑھتا قرآن کے ہر صفحے دے صحابہ دا ذکر ہے ہر سطر صحابہ دا ذکر ہے ہر رکوع صحابہ دا ذکر ہے ہر صفحے دے صحابہ دا ذکر ہے ہر سورت صحابہ دا ذکر ہے تیسوں پارے صحابہ آکھرے میں اللہ تو پوچھیا یا اللہ کی وجہ کیا ہے میں دیکھ رہا ایک صحابی گھروں باہر نکل دے اللہ قرآن بڑھا دے صحابی گھوڑے کی لگام پکڑ دے اللہ قرآن بڑھا دے صحابی گھوڑے کے سوار ہو دے اللہ ان کا تذکرہ کر دے وہ گھوڑے کو بھجان دے کدی ٹاپا زمین دے لگ دیئے دھول اڑ دیئے اللہ وہ دی بھی قسم چل دے وہ دا بھی ذکر کر دے میں کہ یا اللہ جگہ جگہ دے صحابہ کا ذکر کیوں کیتے اللہ پاک فرما دے اس واسطے کیتے کہ صحابہ نے میرے پیغمبر دے انقلاب کو قبول کیتا ہے سبحان اللہ ملاد انہوں نے انقلاب نو قبول کیتے صحابہ نے مشکل رستہ اختیار کیتے اس وقت حضور دے انقلاب نو قبول کرنا موت نو دعوت دیوان دے مترادف ہے جی ہاں میرے محبوب پیغمبر جس نے بھی انقلاب قبول کیتا کافران ظلم اور بربریت پہاڑ توڑ دی مسلمانوں عرب دا رواج ہے کہ عرب قوم خوددار قوم ہے وہ عورت دے ہاتھ نین چیندے وہ دن عورت کمزور دے ہاتھ اٹھامنا ایک توہین ہے نوکر ملازم تے غلام مولوی صاحب جلدی سنو گئی سپیکر اس تو بہتر ڈھائے جاوے کاکا گھر شہر ہے بھی تھوڑے جا پیچھے ہو توجہ بھائی میں بلوچاں سی الہیرے چی دیکھ رہے توجہ میں دیر رکھے ہے توجہ میں کہ جی عرب دے خوددار لوگ ہیں وہ نوکر تے ملازم تے ظلم ہاتھ نین اٹھان دے عورت تے ہاتھ نین اٹھان دے مگر جدو صحابہ نے میرے محبوب پیغمبر دے انقلاب قبول کیتا میرے پیغمبر دے مقدس ہاتھ دے ہاتھ رکھا عرب دے لوگ حضور دے بخش دے
سمیہ دے پیر نال دوہ رسا دوے پیر نال بنیا تے ابو جہل اکھن لگا سمیہ ویکھ غیر ملکی سفیر آگے تانے مار دے کہ تُوڑے مرد دور دی گل لے عورتاں بھی تھوڑی گل منن واسطے تیار نہیں ہے بس اسی یہ سارا کچھ سن کے تھک چکے ہیں اور اسی فیصلہ کر لے اگر تینوں زندگی چاہیے کہ حضور دے انقلاب چھوڑنا پوسی اگر نہیں چھوڑیں گی تو پھر سن تیری جسم سے دو ٹکڑے کر دیتے جیسے اس جانور نو اس طرف تو جانور نو دوسری طرف مخالف سمندر میں توڑا کے تیرے جسم سے دو حصے کر دیتے جیسے ہاں اگر تو انقلاب چھوڑ دے میں مکہ دے اقتدار کے حصہ بھی مل سکتے زمین بھی مل سکتی ہے پیسہ بھی مل سکتے کہ حضرت سمیہ نے کہا ابو جہل سن میں نو بھی پتا ہے میری زندگی دے چند لمحے باقی ہے پر اس رب دی قسم جڑا کعبے دا رب ہے انہاں جانوراں نو توڑا دے میرے جسم دے توڑ نہیں ہزار ٹکڑے کر دے اے برداشت ہے پر پیغمبر دا انقلاب نہیں چھوڑا جا سکتا نعرہ تکبیر شان صحابہ عظمت صحابہ مقام صحابہ انقلاب چھوڑیا نہیں جا سکتا ایسے نہیں ہے بھئی مال کھامنا ہوئے قربان جاندیاں جدن مار کھامنی ہوئے ملتان جاندیاں نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا یومن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین میرے محبوب پیغمبر دا ارشاد ہے کہ پیغمبر نال محبت کرو اپنے پیو تو زیادہ ماں تو زیادہ اولاد تو زیادہ قوم تو زیادہ قبیلے تو زیادہ جداد تو زیادہ وسیب تو زیادہ وطن تو زیادہ حتیٰ کہ تن بدن تو زیادہ محبت اللہ دے پیغمبر دے نال کرو نبی دی جان نو خطرہ ہوئے نبی دی ناموس نو خطرہ ہوئے نبی دی عزت نو خطرہ ہوئے اپنا سب کچھ قربان کر دینا اے پیغمبر دے انقلاب دے نال وابستگی ہے اے پیغمبر دے انقلاب دے نال محبت ہے جی ہاں صحابہ اکرام نے اپنی اولاد تک قربان کر دی تھی میں تقریر کی تھی میں کہ صحابہ نے اپنی اولاد قربان کر دی تھی ایک بندہ کھڑا ہو گیا وہ کہنے لگا مولوی صاحب اتنی مبالغہ آ رہی اولاد تے منامہ نال بھی پیاری ہوندی ہے کون اولاد قربان کر سکتے میں کہ بابا جی ہاں پھر تو ڈائجسٹ پڑھے تو تاریخ پڑھیے ذرا قرآن میں پڑھنا قرآن بھی ایک سکرین ہے جی میں کوئی اسلام آباد بیٹھ کے تقریر کرے اسی کبیرہ لگ بیٹھ کے سننے ہیں اس طرح قرآن دے شیشے دیکھ قرآن میں محبت نال پڑھ پیار نال پڑھ الفت نال پڑھ قرآن قائد ہو کے تینوں ایک شیشہ نظر آسی ایک سکرین نظر آسی 1400 سال پہلے مکہ دی دھرتی ہے ایک عورت میرے پیغمبر تے کو لائی آکے اکھن لگی یا رسول اللہ 60 سال عمر ہو گئے نہ بچی ہے نہ بچہ ہے دعا کرو اللہ پاک گود ہری کرتے ہوئے پیغمبر نے دعا کی تھی اللہ نے بچہ عطا فرمایا اس بچے دی 6 مہینے عمر ہوئی میرے پیغمبر نے روم دے بادشاہ نے دھمکی دی تھی حضور نے فرمایا بڑے شوق نالا صحابہ اکرام نے آکھا حیا علی جہاد اور جہاد کی طرف ان صحابہ اکرام نے دیکھا نبی دی جان نو خطرہ ہے شہر نو خطرہ ہے وطن نو خطرہ ہے عزت نو خطرہ ہے دین نو خطرہ ہے مذہب نو خطرہ ہے ان دشمن نو دسیا جاوے اور دشمن میرے پیغمبر تک پہنچن واسطے پہلے ساری لاش تو گزر کے آنا پوسی ان اس مائی نے دیکھا کہ پیغمبر دی جان نو خطرہ ہے جا کے پیغمبر دا دفاع کیتا جاوے خود ضعیف لے مرے خامد بھی ضعیف لے مرے اپنا 6 مہینے دا بچہ چاہیا جا کے میرا پیغمبر دی گود سڑ دیتا حضور مسکرا پہ رکھن لگا بی بی میں جہاد تے جانا پیا جا کے کافر نال لڑا یا تیرے بچے دا خیال کرا اور طائب کر یا رسول اللہ خیال نہیں کرنا اے بچہ اس واسطے دیتے کینو میدان جہاد تے لے جاؤ کہ تو کافر دی طرف تیر آلے میرا بچہ نو اگے کر دینا میرا بچہ مر جائے گا محمد دی جان بچ جائے گی سبحان اللہ سبحان اللہ میں کہ انقلاب اولاد تک وار دیتی پر پیچھے نہیں ہٹے یہی وجہ عطا اللہ شاہ بخاری نے آکھا یہ ممکن ہے یکا یکا چھوڑ دے گردش زمین اپنی یہ ممکن ہے زمین پر ٹیک دے سورج جبیں اپنی مگر ممکن نہیں کہ ہم پیچھے کو ہٹ جائیں اگر
किसी नुक्ते पे कट जाए, ये कट जाए तो मुमकिन है, उलझ जाए नहीं मुमकिन। बुखारी इश्क कामिल है, पलट जाए नहीं मुमकिन। सुभान अल्लाह। पीछे हट जाए ऐसा मुमकिन हो सकता भी नहीं है। मैंने कहा मेरे दोस्त, साहबा इकराम ने इस इनकलाब को पानी दिया, साहबा इकराम ने जिगर का खून दिया, तब तो ये इनकलाब पाकिस्तान में पहुंचा। अब जो इनकलाब के साथ खड़ा होगा वही कामयाब होगा। मैंने इमामुल मुनाज़िरीन अल्लामा दोस्त मोहम्मद कुरैशी से पूछा, मैंने कहा हजरत रास्ते कितनी हैं? उन्होंने कहा जी 2 रास्ते। मैंने कहा कहां कहां जाते हैं? कुरैशी फरमाते हैं एक रास्ता जन्नत की तरफ जाता है, दूसरा रास्ता जहन्नम की तरफ जाता है। मैंने कहा जी मैं जन्नत की तरफ जाना चाहता हूं। कौन जानता है? मैं जन्नत की तरफ जाना चाहता हूं। कहा 2 रास्ते, एक रास्ता रहमान का रास्ता है और एक रास्ता शैतान का रास्ता। शैतान का रास्ता है। मैंने कहा जी मैं रहमान के रास्ते पे चलना चाहता हूँ। उन्होंने कहा फिर मैं कुरान पाक की आयत पढ़ता हूँ और सादी जुबान में उसका तर्जमा करता हूँ। मैंने कहा हजरत वो कौन सी है? फिर मैं फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ। कायनात के रब कहते हैं जो मेरा रास्ता है वो रास्ता है जिस रास्ते पे सहाबा है। मेरा रास्ता वो है जिस पे सहाबा चल रहे हैं, जिस पे अबू बकर है, जिस पे उमर है, जिस पे उस्मान है, जिस पे अली है, जिस पे तलहा जुबैर है, जिस पे अब्दुर्रहमान इब्न औफ है, जिस पे साद और सईद है, जिस पे अशरा मुबशरा है, जिस पे सहाबा है, जिस पे अहले बैत है। ये रहमान का रास्ता है और यही रास्ता जन्नत की तरफ जाता है। फिर मैं जो सहाबा के रास्ते में है वो जन्नत में जाएगा, जो सहाबा के रास्ते से हट गया वो जहन्नम में जाएगा। सुभान अल्लाह। मैंने कहा हट जाएगा? कहा मैंने कहा हजरत इस पे दलील दे। फिर मैं फ़इन तवल्लौ, अरबी में तवल्लौ कहते मुंह मोड़ने को। जो सहाबा के रास्ते से मुंह मोड़ेगा वो शैतान के रास्ते पे है, जो सहाबा का रास्ता छोड़ेगा वो शैतान के रास्ते पे है। फिर अल्लाह पाक ने फरमाया फ़इन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फ़ी शिकाक। जिन्हें भी आना है आना स्टेज पे, मैं थोनों आंखें भी ऊंची आंखों सुभान अल्लाह, आंखें आंखना भी नहीं मगर तवज्जो सिर में दे रखनी ते जे मैं दर तवज्जो ना रखी मोड़ मैं इहो जे तकरीर कर जासा जे मोड़ जलसा करा सको कोई मौलवी सलाह सब गल करे। इस वास्ते मेरे नाल तामन करो, मैं तुहाडे नाल करां, पीछा नहीं देखना बिल्कुल। मैंने कहा जी सहाबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़इन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फ़ी शिकाक। अल्लामा साहब फरमाते हैं, अल्लाह पाक फरमाते हैं मैं जो सहाबा का रास्ता छोड़ेगा मैं उनका दिल इतना सख्त कर दूंगा कि करोड़ों क़यामतें बर्पा हो सकती हैं, सहाबा के दुश्मन को हिदायत नहीं हो सकती। सारे हिंदू मुसलमान हो जाते, यहूदी ईसाई हो जाते, पर एक डब्बा बंद किराड़ मुसलमान नहीं हो सकता। मैं आखे जी क्यों वजह? उन्होंने आखे सहाबा दा बहुत इतना संगीन जुर्म है कि क़यामत बर्पा हो सकती है, सहाबा दा दुश्मन मुसलमान नहीं हो सकता। बाएं बन्नी बैठे, जंदरे भी लाई बैठे, गोड़ भी पीछे बेना, कितनी तकलीफ हुई होगी, वैसे पूरे गोडे मोड़े तो पिछला। मैंने कहा जी सहाबा, बस बात को खत्म करते हैं। सहाबा मेरे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मैंने कुरान पाक में जब पढ़ता हूँ मैं देखता हूँ अल्लाह पाक फरमाते हैं मेरे महबूब पैगंबर उलाइका हुमुल वारिसून। मक्का के चौक में खड़े होकर ऐलान कर दो, कोई चलता है तो चले, कोई मरता है तो मरे, इसी के पेट में मेरे रोज कहते उठे मेरे पैगंबर तेरे सहाबा वारिस वारिस वारिस। मैंने कहा ये अल्लाह किस चीज के? अल्लज़ीना यारिसूनल फिरदौस, जन्नतुल फिरदौस के वारिस सहाबा सहाबा सहाबा। मैंने कहा जी अल्लाह 2-4-10 दिनों के लिए या 100 साल के लिए बाद में ये विरासत किसी और के नाम मुंतकिल हो जाएगी। अल्लाह पाक फरमाते मौलवी भागा तो नहीं हो गया, हम फीहा खालिदून, हमेशा हमेशा जन्नत सहाबा की
حضرت مولانا عبدالخالق رحمانی، حضرت مولانا عبدالخالق رحمانی، ماشاءاللہ شیر سٹے بس میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ اہل محترم تشریف لا چکے ہیں. بس آخری بات مسلمانوں، میں ایک سیاسی جی مولویاں بس گل ختم ہو گئی. میں بھی اسے معاشرے جرانا، تسی بھی اسے معاشرے تسی بھی اپنے گھر بانے جھانک کے دیکھو. میں جھانک گوجرے روڈ تے گرلز کالج نو چھٹی ہوندی ہے، تو گزرتا ٹریفک جام ہو جاندی. میں کچھ دن سوچدا رہا بھی یار ٹریفک کیوں جام ہے. میں جداں نتیجے دے اوتے پہنچا، ریسرچ کیتی، یہ ٹریفک اس واسطے جام ہوندی ہے کچھ منچلے نوجوان 1 to 5 موٹر سائیکلاں لے کے 1 ویلنگ کر دیں. میں کہ توبہ توبہ توبہ، کالج وچ پڑھن والیاں بچیاں یہ تے ساڈیاں بہنیں بھائی اپنی بہن دی عزت دا قاتل کیوں بڑا؟ یہ بگھاڑ تے اکھاں پھاڑ پھاڑ کے کیوں ویکھ رہا ہے؟ ایدی اکھاں دے وچ خون کیوں اتر ہے؟ توجہ آخری گل بھائی، ایدی اکھاں وچ خون کیوں اتر ہے؟ اسی تے او مسلمان اور صحابہ دے غلام ہیں جڑی غیر مسلم دی بچی دا بھی تحفظ کردے آسے کہ اپنی بہن دی عزت دا قاتل کیویں بن گئے. میں اس نتیجے دے اوتے پہنچا کہ ساڈے دل دے وچ نبی پاک دی محبت نہیں ہے، غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے. صرف اس سے اوپر نعرہ لگاتے ہیں دل میں پیغمبر کی محبت نہیں ہے. جن کے دل میں پیغمبر کی محبت تھی، پیار تھا، وہ تھے صحابہ صحابہ صحابہ. قرآن کی قسم کھا کر کہتا ہوں، صحابہ کی آنکھ میں حیا تھا، چال میں حیا تھا، ڈھال میں حیا تھا، کیریئر کردار کریکٹر میں حیا تھا. ایسے نہیں کہتا ہوں، میرے پاس اس دعوے کی دلیل ہے. حاتم طائی کی لڑکی گرفتار ہو کر آتی ہے، صحابہ نے یوں پیچھے ہاتھ باندھ دیے، عرب کا دستور تھا. میرے پیغمبر کے سامنے قیدیوں کو پیش کر دیا، حضور تڑپ گئے، فرمایا عورت کے ہاتھ چھوڑ دو. بچی کے ہاتھ چھوڑ دیے، ڈر کے مارے دور جا کر کھڑی ہو گئی. اس کا سر ننگا تھا. میرے محبوب پیغمبر نے اپنی چادر اٹھائی، بچی کے سر پر دینے کے لیے جاتے ہیں. حضرت بلال آ جاتے ہیں، یا رسول اللہ یہ تطہیر کی چادر ہے، پاک چادر ہے. اس چادر کا ذکر قرآن میں ہے، یا ایھا المدثر یا ایھا المزمل. یہ مشرک کی لڑکی ہے، ناپاک لڑکی ہے، اس کے سر پہ نہ دیجئے. میرے پیغمبر نے محبت سے بلال کو ہٹا کر کہا، بلال ہٹ جاؤ، بچی بچی ہوتی ہے، کافر کی ہو یا مسلمان کی ہو. اگلی بات توجہ کرنا میرے دوستو. میرے محبوب پیغمبر نے فرمایا، ہم حقوق نسواں کے علمبردار ہیں. ہم مرد ہیں، مردوں کی طرح لڑتے ہیں، مردوں سے لڑتے ہیں. ہماری عورتوں سے کوئی لڑائی نہیں ہے. جاؤ اس بچی کو گھر چھوڑ کر آؤ. کبیر والا کے مسلمانوں 13 دنوں کا سفر ہے، 13 راتوں کا سفر ہے. میرے پیغمبر نے 3 صحابہ کی ڈیوٹی لگائی. صحابہ بھی جوان ہیں، بچی بھی جوان ہے، صحابہ بھی خوبصورت ہے، بچی بھی خوبصورت ہے، صحابہ پہ بھی شباب ہے، بچی پہ بھی شباب ہے. میرے پیغمبر نے فرمایا جاؤ اس بچی کو گھر چھوڑ کر آؤ. صحابہ گھر چھوڑنے کے لیے جا رہے ہیں. راستے میں پہاڑی علاقہ، جنگلی علاقہ، آبادیاں آتی رہی، پسیلا علاقہ آتا رہا، آبادیاں آتی رہی، جنگل کے راستے آتے رہے. صحابہ اکرام چھوڑنے کے لیے جا رہے ہیں. میرے دوستو، عدی ابن حاتم اپنے علاقے کا گورنر ہے، اس لڑکی کا بھائی ہے. اس کو پتہ چلتا ہے میری بہن آ رہی ہے. وہ باؤنڈری لین پر آ کر اپنے سسٹر کو ریسیو کرنے کے لیے آتا ہے. حیران رہ جاتا ہے، اپنی بہن سے کہتا ہے یہ بات کا مسئلہ ہے، جنگ کیسے ہوئی، عربی جیتے کیسے، تم ہارے کیسے؟ ذرا یہ تو بتاؤ نا. راستے میں پہاڑی علاقہ، جنگلی علاقہ، آبادیاں آئیں، کہیں پہ رات گزاری ہوگی، دوپہر بھی ہوگی، کھانا کھایا ہوگا، پانی پیا ہوگا. یہ 3 عرب کے نوجوان تیرے ساتھ ہیں. راستے میں تو گڑبڑ تو نہیں کی، کوئی غلط حرکت تو نہیں کی. ان کا دیکھنے کا انداز کیسا تھا؟ بھائی بولتا جا رہا ہے. بہن آگے بڑھی، اپنے بھائی کے منہ پہ ہاتھ دے کر اس کا منہ بند کر کے کہا، بھیا بس ان کے بارے میں اس سے زیادہ کچھ بولنے کی کوشش مت کرنا. اس رب کی قسم جو کعبے کر رکھے، تو میرا حقیقی بھائی ہے. جس باپ کا تو خون اسی کا میں خون، جس ماں کا تو بیٹا اسی کی میں بیٹی ہوں. تو میرا سکا بھائی ہے. رب کعبہ کی قسم ہے، سکے بھائی کی آنکھوں میں میں نے وہ حیا نہیں دیکھا جو حیا محمد کے صحابہ کی آنکھوں میں دیکھا. کوئی جھوٹا جماعت پیغمبر کے صحابہ پہ انگلی اٹھائے، ہم برداشت کر لیں. اللہ کی قسم ہے ہم برداشت نہیں کریں گے. ہم مدح صحابہ کی دھوم مچا دیں گے. ہم کہتے ہیں اہل سنت مولانا محمد احمد لدھیانوی صاحب کی اتباع میں اتنا صحابہ کریں گے کہ صحابہ کا دشمن بازار میں کھائے گا. گھرے دیوار سے صحابہ کی آواز آئے گی، پہاڑوں پر جائے گا، پتھروں سے صحابہ
गवाह, सहाबा पैगंबर की शादी होने के गवाह, सहाबा पैगंबर की खुशी होने के गवाह, सहाबा पैगंबर के सफर हजर के गवाह, सहाबा पैगंबर की पूरा सरमाया, सहाबा कुरान की तफसीर सहाबा, हदीस का मतन सहाबा, हदीस की तशरीह सहाबा, अल्लाह की कसम है पूरे का पूरा दीन, पूरे का पूरा इस्लाम सहाबा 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 हैं। आखिरी बात करके दावत फिक्र देता हूँ, मुसलमानों आओ सहाबा के दिफा नमूस की तहरीक में शामिल हो जाओ। कायनात के रब की कसम है कल क़यामत के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब होगी। कुरान का दिफा सहाबा का दिफा है, हदीस का दिफा सहाबा का दिफा है, इस्लाम का दिफा सहाबा का दिफा है, हत्ता के पाकिस्तान का दिफा सहाबा का दिफा है। कोई कह सकता है मैं बरेलवी हूँ, मैंने कहा भाई मैं देवबंदी बरेलवी अहल हदीस को अपना भाई मानता हूँ, मैं इख्तिलाफ नहीं करता, मैं समझता हूँ ये एक बाप के तीन बेटे हैं। पर तू अपने मुफ्ती के पास जा, उससे जाकर पूछ सहाबा क्या है, वो कुरान से बताएगा। सहाबा अल्लाह का बुलंदर वाला है, कोई अहल हदीस है उनके पास जाए। अगर मौलवी नहीं मिलता तो एहसान इलाही ज़हीर शहीद की किताबें पढ़कर देखिए। मैं आपको दावत देता हूँ, अगर आपके पास टाइम नहीं है ऐसे मुसलमान आप सुबह की नमाज पढ़ना, नमाज पढ़ने के बाद कुरान उठाना, तजम्मे वाला कुरान उसको पढ़कर देख सका है फर्ज किराम सहाबा का। नबियों के बाद इस दुनिया में अल्लाह है मकाम सहाबा का, दीन के ऊपर जाने दी, ये था इस्लाम सहाबा का। कुछ बदबख्त समझते हैं ईमान है खाम सहाबा का, वो बदबख्त उन पर तनकीस न कर, तू देख ईमान सहाबा का। बदबख्त क्या समझ सके